बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले मियाँ आबाद फ़ारूक के बेटे हमाद फ़ारूक को पुरसा देना है, उसके गम पर बात करनी है। उसके बाद कनाडा के वज़ीर आज़म ने किस तरह इज़्ज़त और गैरत सिखाई, जो हमारे हुक्मरानों ने सरे बाज़ार उतार दी, इन्हें भी कुछ सबक मिल जाए। सबसे पहले देखें, पूरा पाकिस्तान इस गम से निढाल है। मियाँ आबाद फ़ारूक का बेटा एक बच्चा नहीं था, एक दास्तान थी जो पिछले 18 महीने से लिखी जा रही थी। जुल्म, बर्बरियत, दरिंदगी, फस्तायत, हैवानगी, इससे आगे अगर कुछ अल्फाज होते तो मैं ज़रूर बताता, लेकिन इसका अक्स देखें। किसी भी कौम की ज़िंदगी में एक वाक़या उसे झंझोड़ने के लिए काफ़ी है। यूरोप, जिसे फाशी अरियानी का अड्डा समझा जाता, वहाँ शाम या कुर्द के जो महाजरीन थे, उनका 2 साल का बच्चा ऐलान कर दी, पूरे यूरोप की गैरत जगा गया। 2015 में ये अपनी माँ और भाई के साथ यूरोप पहुँचने की कोशिश कर रहे थे। एक तस्वीर थी साहिल समुंदर पर, आपको याद होगी, गूगल पे देख लें आप। दुनिया भर की अखबारात, सहाफ़ियों ने कनाडा की 2015 की इंतखाबी मुहिम में आर्ट के नमूने महाजरीन की आवाज़ बन गया। मस्जिदों, गुरुद्वारों, गिरजाघरों में दुआएं शुरू होगी। दुनिया भर का मीडिया ऐसे दिखा रहा था। इसके बाद लोगों को अंदाज़ा हुआ कि क्यों शाम और इराक़ के महाजरीन भागते हैं वहाँ से, क्या जुल्म वहाँ हो रहा है। उस बच्चे की वजह से वहाँ दहशतगर्दी को शिकस्त हुई। चैनल 4 बरतानिया का, आपको पता है, क्रिसमस का एक पैगाम बरतानिया की मलका को देता है। उन्होंने ये पैगाम इस बच्चे के वालिद अब्दुल्ला कर्दी के हवाले वो प्राइम टाइम पे दिलवाया। आज इस बच्चे पर बात करने की कोशिश करें, जिस हमाद पर, तो कुछ कम नस्ल कहते हैं सियासत कर रहे हैं, इसे शौकत खानम क्यों नहीं लेके गए। कुछ कहते हैं जी पहले ज़हनी मरीज़ था, शौकत खानम में लेके चले जाते, वहाँ ठीक। आप उसकी पुरानी वीडियोस देखें सारी, वो तंदुरुस्त और तवाना एक आम बच्चों की तरह। उसके बाप को तोड़ने के लिए घरों में जो छापे मारे, माँ और दादी के साथ जो सलूक उसके सामने होता रहा, पूरा पाकिस्तान अश्कबार है, सिवाय इन सियासी गिद्धों और दस्तखान पर बची हुई हड्डियाँ चिचोड़ने वालों की। आप जाकर इनकी टाइम लाइन चेक करें, तमाम मीडिया के सहाफ़ी, दानिश्वरों की, लिबरल्स की, ये इंसानी हकूक़ के चैम्पियन जो अपने आप को कहते रहे, किसी एक ने भी दुख का इजहार नहीं किया, बल्कि इन्होंने मजाक उड़ाया कि जिस सियासत कर रहे हो। मैं वो इकरारुल हसन की ट्वीट पढ़ के हैरान रह गया। ये बंदा उस मीनार पाकिस्तान के वाक़े पर उस लड़की के घर पहुँच गया था, उसके सर पर हाथ रख के वो तस्वीर, वो सियासत नहीं थी शायद, जो बाद में इसी के कबीले की निकली, और फिर बाद में से रो रो के माफ़ी मांगी। लेकिन देखें, ये सब कहते शौकत खानम क्यों नहीं लेके गए। अगर अस्पताल ने निकाल दिया, उन्होंने अगर नहीं दिया वेंटिलेटर, उन्होंने ऑक्सीजन अगर नहीं दी, उन्होंने दाखिला नहीं दिया, तो शौकत खानम ले जाओ। ये वही लोग हैं जो अरशद शरीफ की शहादत वाले दिन केक भी काटते रहे। अब मरीम नवाज़ की ट्वीट्स देखें, उस दिन अरशद शरीफ की शहादत पर इन्होंने क्या कहा था, ज़िले शाह की शहादत पर ये मजाक उड़ाते रहे। इमरान खान पे पर्चे बल के काट दिए। तहरीक इंसाफ के लोग पाकिस्तानी नहीं है क्या, वो पाकिस्तान के अस्पताल उनके लिए बंद कर दें। ये अस्पताल शौकत खाने में इमरान खान ने बनाया, सिर्फ क्या तहरीक इंसाफ के लोग जाएँ वहाँ, क्यों जाएँ वहाँ। यही काम इन्होंने मशरकी पाकिस्तान के लोगों से बंगाली, उधर तुम इधर हम। आज वो 36 साल मंजिला बहरी जहाज़ बनाकर हज पे अपने लोग भेजते हैं, और इनके हज ही नहीं पूरे होते। जिस टके का विस्की के नशे में अफसरान का मजाक उड़ाता है, आज वही उस टके की चोट नहीं सह सकते। जिस बंगाली को नाटा कहते हैं, आज नाटा इनके ऊपर चढ़ गया है मुआशी एतबार से। नफरतों के बीच में ऐसे इन्होंने बोए, वो तनावर दरख्त बनते जा रहे हैं। दुश्मन के बच्चों को पढ़ाएंगे जी, अपने बच्चों को 4 कुर्सियां और पत्थर की इमारतों के चक्कर में 4 गाड़ियों के शीशे तोड़ने पर। जो इस केस में उसका वालिद है ही नहीं है आबाद फ़ारूक। वो जो वीडियो दिखाते हैं वो जेल भरो तहरीक की वीडियोज़ हैं पुरानी। इस बच्चे के नाम पर कहते हैं जी लाश पे सियासत करते हैं। मियाँ आबाद फ़ारूक कोई दहशतगर्द है, कोई जासूस है, एक सियासी कैदी। गुल्लू भट्ट ने उससे ज़्यादा गाड़ियाँ तोड़ी हैं। आप उसे निकाल के उसके बेटे का जनाजा, जगह जगह नाके, गिरफ्तारियाँ, हज़ारों लोग जनाजे में फिर भी आ गए। वैसे हमें जनाजों में शिरकत करने की आदत तो है, लेकिन नमाज जनाजा फैसला ज़रूर करता है हक़ पे कौन है, ये बात सच है। बच्चे का जनाजा देखें आप, कफन से उसका जो मुंह सरक कर बाहर है हमाद का, ये इत्तफाक नहीं। ऐसी अरशद शरीफ की भी एक तस्वीर थी जो इन्हें रातों को सोने नहीं देती। कोई गोलियाँ खाता है, कोई विस्की पीता है। ये ना समझें कि कातिल हमेशा खून में रहता है। मैंने जेल में पढ़ाया ख़तरनाक कैदियों को, यकीन करें, और बड़े बड़े कैदियों को जो आप सोच भी नहीं सकते। मैंने उनसे पूछा कभी शर्मिंदगी होती है, उन्होंने कहा रातों को नींद नहीं आती। ये आप इराक अफगानिस्तान से आए हुए अमेरिकी फ़ौजियों का हाल देखें, उनकी डॉक्यूमेंट्रीज चेक करें। देखें, अभी 2 दिन पहले मैंने एक डॉक्यूमेंट्री देखी चेरी के नाम से, देखें ज़रा, चेक करें, असली वाक़यात पे बनी क्या इंजाम होता है। यही इंजाम इन लोगों, ये ना समझे कि आपको नज़र नहीं आता इस वजह से। मजलूम अगर सब्र कर लेता है। इन्होंने कोशिश की कि नहते सियासी कैदी को दहशतगर्द बना के पूरी दुनिया के सामने पे, जनाजे में जनाजा पढ़ने वाले की जब वो इमाम की किरत हो रही थी, लोगों की सिसकियाँ और आहें बता रही थी कि मजलूम के साथ जुल्म हुआ, ये मास्क पहन के लोगों के मोबाइल छीनते रहे। इतना खौफ और डर फैलाया, लोग सरगोशियाँ कर, लेकिन उसके बाद फिर नारे भी जो हुए वो भी सुन लें।
تاریخ گواہ ہے. دیکھیں پاکستان نے ایسی صفاقانہ اور ظلم اور بربریت والا دور اور راج کبھی نہیں دیکھا. بے شک لوگ کہتے رہے میں نہیں مانتا. معصوم بچوں اور عوام سے لڑ کر کسی کو اس طرح قبر میں آپ کو کیا ملے گا کیا ہے؟ اس حکومت آپ کو یاد ہوگا ماضی میں فرعون اس طرح کرتا رہا. اس نے کتنے بچے مارے, پھر یزید نے کتنے بچے مارے, دونوں نہیں بچے. مولوی غیرت جگانے کی کوشش کرتا رہا لوگوں کی, پہلے آنسوؤں سے, پھر اپنے الفاظ سے, پھر اپنی دعاؤں سے بھی. اس نے خوشی بھی ہوئی ایسے لوگوں کو دیکھ کے, جہاں اتنے بڑے مفتی جنہیں 5 مقابلہ حسن کی دوشیزائیں نظر آ جاتی ہیں, یہ ننھا پھول نظر نہیں آتا. انہیں جیو کے سیٹھ کی گرفتاری نظر آ جاتی ہے. یہ بالکل اسی طرح منگول کھوپڑیوں کے مینار لگا رہے تھے. یہ سوئی کے نکے سے اونٹ کیسے گزار رہا ہے. آج جو ظلم اور بربریت ہو رہی ہے, یہ سپریم کورٹ اس پر کیا اپنے انہوں نے سرکس چلائی ہوئی ہے. شیخ شی 70 کی دہائی میں سیاست میں آیا, 8 دفعہ وزیر بنا, 17 دفعہ گرفتار ہوا, عدالت میں پیش ہی نہیں کیا گیا. 3.5 سال وہ عثمان ڈار وزیر دفاع کی, پتہ نہیں ہے کدھر. صداقت واسی MNA پتہ ہی نہیں ہے کدھر ہے. عمران ریاض ملکی صحافت کا سب سے بڑا نام, آج 132 دن ہو گئے, کوئی پتہ نہیں کدھر ہے. ذرا سوچیں کہ یہ حالات پاکستان کے بڑے شہروں کے بڑے لوگوں کے ساتھ, تو جو وزیرستان اور بلوچستان میں عام لوگوں کے ساتھ ہوتا ہوگا وہ کیا ہوتا ہوگا. یہ بنگلہ دیش کا تو کچھ بھی نہیں جو اب ہو رہا ہے. یہ جو کیسز بنائے جاتے ہیں اس کی حالت یہ نصابی کتابیں ان کے پاس ختم ہے, کیونکہ سارا کاغذ تو پولیس پرچوں میں استعمال کر رہی ہے. ابھی شیریں مزاری کا دیکھیں, ملک سے باہر جانے کی کوشش کر 2014 کا دھرنے کا کیس ہم نکال لیا. اسی طرح شیخ رشید کا فروری کا کوئی بلوچستان لسبیلا میں مقدمہ درج ہوا تھا, وہاں سے پولیس متحرک ہوئی. اب گرفتاری انہوں نے کی, ساری ریاستی مشینری لگا کے انہوں نے چھاپے مارے. پولیس ٹویٹ کرتی ہے ہم نے نہیں کیا, تفتیش بتا رہا ہے خود. اب مقدمے کے مدعی نہیں مل رہے, مقدمہ خارج ہو رہا ہے. اسی طرح وہ نون لیگ کے مریم اورنگزیب اور جاوید لطیف پر انہوں نے پرچے بنائے تھے 2022 میں, اس میں بھی بڑا شو. لیکن کیا ہوا, وہ پنجاب پولیس کو مدعی نہیں ملے, کیونکہ مدعی خود کھڑا کرتے ہیں, یہ ان کے اپنے نامعلوم مدعی. یہ میاں عباد فاروق کے بارے میں بھی یہ 9 مئی کا ایک مثال بنانا چاہتے ہیں. کسی کو نہیں کہتے چھوڑیں گے, انا اور ضد ہے اتنی. ارشد شریف پہ بھی انہوں نے ایسے ہی کیس بنائے, مدعی بنائے, زمین تنگ کی, اسے چھوڑنا پڑا. میاں عباد کا بیٹا بھی کہہ رہا ہے ہم چلے جائیں گے ملک چھوڑ کے, ایک دفعہ بابا باہر آئے. خان کے اوپر مقدمات کا دیکھیں ایک انبار. عدالتی سسٹم اب لوگوں کو سمجھ آنا شروع ہوا. قاضی فائز عیسیٰ کہتے ہیں گٹر ہے پاکستان, ان کے الفاظ ہیں, واقعی گٹر ہی بن گیا ہے. یہ کہتے ہیں پروٹوکول نہیں لیتا, ضیاء الحق بھی نہیں لیتا تھا. یہ ڈرامے چھوڑیں, سرکس چھوڑیں, اصل کام کریں, لگائیں کیس یہ والے, پتہ چلے. آج میرا ایک بہت بڑا انٹرویو تحریک انصاف کے ایک روپوش رہنما سے ہوگا, وہ بھی ذرا سنیے گا. اس میں کیا ہے, کینیڈا کے وزیر اعظم نے انہیں غیرت کا ایک سبق دیا ہے. ویسے تو ہمارے نامعلوم جو آپ کو پتہ ہے جہاں غیرت کرنی ہو وہاں پینٹ رکھ دیتے تھے, جہاں لڑنا تھا وہاں لڑتے نہیں, جن سے پیار کرنا تھا جو اپنے ہیں انہیں اپنے ڈولے دکھاتے ہیں, مسل دکھاتے ہیں. ایسے غیرت مند حکمران آپ کو پتہ ہے اپنے ملک کے لیے جو کھڑے ہوں, جس طرح جسٹن ٹروڈو کھڑا ہے ڈٹ کے اپنی خود مختاری اور سالمیت کے لیے. اسے تجارت کی پرواہ نہیں ہے, نہ ہو تجارت, کسی چیز کی پرواہ نہیں. سکھ رہنما پردیپ سنگھ کا معاملہ آپ نے سنا ہو, کینیڈا میں گردوارے کے سامنے اسے 2 ماسک پہنے, نامعلوم, ان کے بھی نامعلوم ہیں, راستے سے ہٹا گئی. اس کے مرنے کے بعد کینیڈا میں بلکہ پوری دنیا میں سکھ کمیونٹی کے مظاہرے ہوئے. یہ وہ دباؤ ہے جو بیرون ملک پاکستانی بھی اس وقت امریکہ میں اور اپنی حکومتوں پر ڈال سکتے ہیں. ہردیپ سنگھ نجر کے جو قتل کو کینیڈا کے وزیر اعظم نے, ان کے ایجنٹ, ان کی ایجنسیوں نے جوڑا خالصتان تحریک سے ہندوستان نے. ہندوستان آپ کو پتہ ہے اسے دہشت گرد سمجھتا ہے تنظیم کو. اس کے باوجود کینیڈا میں انہیں مکمل انسانی حقوق حاصل ہے. ہندوستان سمجھتا ہے کہ, اور کینیڈا نے یہ کہا کہ آپ ہماری سرزمین نہیں استعمال کر سکتے, یہ آپ نے ہماری خود مختاری پر حملہ کیا ہے. اس کے جواب میں انڈین ایمبیسی میں عراق کے چیف کو فائر کر دیا, اور ابھی وہ جو ان کا اٹیچی ہوئے ان کو بھی. اور G20 کی کانفرنس میں وزیر اعظم نریندر مودی سے صاف بات کی. ہندوستان تو انکار کر رہا ہے, کہتے ہیں نہیں جی ہمارا نہیں. امریکہ کہتا ہے جی ہمیں بڑے شدید تحفظات ہیں. کینیڈین وزیر اعظم کہہ رہا ہے بے شک ہوں آپ کے تحفظات, ہم لوگ انسانی حقوق پر جو لوگ یہاں موجود ہیں ان کے ساتھ ظلم یا زیادتی نہیں ہونے دیں گے, ہم انہیں پناہ دیتے ہیں انسانی بنیادوں پر. ہندوستان کہتا ہے جی دہشت گردوں کو پناہ دیتے ہیں. اب دیکھیں یہ کافی عرصے سے خالصتان کی تحریک تو چل رہی ہے, کینیڈا کے اپنے قانون ہیں, لیکن اس کا اگر کوئی معاملہ ہوتا تو ضرور وہ ہندوستانی ایجنسیوں سے تو بہتر کام کرتے, ساری دنیا جانتی ہے. لیکن یہاں پر فرق دیکھیں کہ پاکستان میں لاہور پنجاب میں پرمجیت سنگھ پنجوار کو دن دہاڑے لاہور میں گھس کے انہوں نے مارا, لیکن مجال ہے پاکستان کی طرف سے کوئی احتجاج کیا گیا, کیونکہ ہندوستان کو پتہ ہے جب چاہے ہم سرجیکل سٹرائک کر سکتے ہیں. یہ عمران خان تو ہے نہیں جو روک لے گا. اب میاں عباد فاروق کی شلوار تو جنازے میں پکڑ لیں گے, لیکن ان کے آئے ہوئے ایجنٹ نہیں پکڑ سکتے.
اس سے پہلے ریمنڈ ڈیوس دندناتا پھرتا تھا، ان کو پیسے دو بندے مارو، ان کا کیا ہے؟ چاہے ساہیوال کا واقعہ ہو، ماڈل ٹاؤن کا واقعہ ہو، اخروٹ آباد کا ہو، اب یہ جو 16-18 مہینوں میں ہو رہا ہے اس میں تو اب دنیا میں کتابوں میں پڑھایا جائے گا، گستاپو نازی تو کچھ بھی نہیں تھے، یہ منگول تاتاری تو ویسے ہی شرمندہ ہوں گے کہ ہم تو کچھ بھی نہیں تھے، ہم سے تو یہ بڑی نسل پیدا ہوئی۔ ابھی تو کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، برطانیہ میں دیکھیں، تینوں ممالک میں سکھوں کی بہت بڑی اکثریت موجود ہے، پارلیمنٹ تک بھی موجود ہے۔ کوئی غیر قانونی کام ہو رہا تھا تو آپ کو پتہ ہے یہاں ان ممالک میں قانونی سسٹم ہے، ہندوستان اور پاکستان سے تو بہت بہتر سسٹم ہے، انویسٹیگیشن ایجنسیاں ہیں وہ انصاف اور قانون کے دائرے میں کام کرتی ہیں۔ اب یہاں ضلع شاہ ارشد شریف شہید یا یہ حماد آباد والا واقعہ ہوتا تو قیامت برپا ہو جاتی۔ ان کا تو بھی اسکاٹ لینڈ میں ایک سردار، اس کو انہوں نے 6 سال سے گرفتار کیا ہوا ہے، اسکاٹ لینڈ نے ان کی زندگی عذاب کی ہوئی ہے ہندوستان کی۔ اب پاکستان میں یا اور دنیا کے ممالک میں یہ کام کر سکتے ہیں کھل کے، لیکن مغربی ممالک میں نہیں، ان کی خود مختاری ہے، یہ خود مختار ہے، غیرت جانتے ہیں۔ ویسے ہی ہم نے بنایا جو ہم بڑے غیرت مند ہیں، ہم بڑے غیرت مند، یہ اتنے غیرت مند یہ ہمارے آپ نے دیکھے ہوئے ہیں، 4 دفعہ ٹاکرا ہوا، چاروں دفعہ جو ہوا آپ کو پتہ ہی ہے۔ زور ان کا چلتا ہے اپنوں پہ، جب بھی آپ کو پتہ ہے کوئی چھوٹی نسل کا بدماش بنے تو وہ سب سے پہلے اپنے گھر میں ماؤں بہنوں پر آ کے اپنا زور دکھاتا ہے، یہ وہی واردات ہے۔ بڑا دکھ اور افسوس ہے، یقین کریں کل سے جس بندے سے بات کی لوگ دکھی، غم سے نڈھال پورا ملک انہوں نے کر دیا ہے، لیکن اللہ ان کو انشاءاللہ اس کو آپ نا امید نہ ہو۔ اگلا میرا انٹرویو آپ دیکھیے گا ضرور۔ اپنا خاص خیال رکھیں، مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔